नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मैं हूँ अमतुर रहमान एडवांस इस्लामिक ग्रूमिंग कराची पाकिस्तान से। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद है कि बहनें खैरियत से होंगी और रोज़े रख रही होंगी और सहर और अफ्तार के एहतमाम के साथ। बहनों, आज मैं जिस टॉपिक पे मैं आपको बताने जा रही हूँ, जो मेरा लेक्चर है, उसको गौर से सुनिएगा। वो बहुत आसान है और बहुत अच्छा और बेहतरीन अमल है और जो आप में से हर कोई इसको कर सकता है। तो बहनों, शुरू करते हैं अपने लेक्चर की जानिब। और लेक्चर आपका जो है इस तरीके से मैं बताना शुरू करती हूँ कि इसका मैंने पहले वाला लेक्चर आपको दिया था जिसमें मसनून एतिकाफ़ के बारे में बताया था। आज जो मैं आपको बता रही हूँ वो है नफिल एतिकाफ़ के बारे में कि नफिल एतिकाफ़ कैसे होता है, कितनी देर का होता है और उसके अंदर क्या क्या कर सकते हैं और हम क्या नहीं कर सकते हैं, उसकी पाबंदियाँ क्या हैं, उसके शराइत क्या हैं और वो कितनी देर कर सकते हैं और किन किन औकात में कर सकते हैं, इसके बारे में डिटेल से बताने जा रही हूँ। तो चैनल को सब्सक्राइब कर लिए, वीडियो को लाइक को शेयर कर लिए और बेल के बटन को प्रेस कर लिए ताकि हर आने वाला नई वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँचे। वीडियो को, जैसा कि मैं आपको हमेशा कहती हूँ, कि वीडियो को लाइक और शेयर इस नीयत से करिए कि ये आपके साथ साथ आपके लिए सदके जारिया बनने वाली है, क्योंकि ये एक टोटली इस्लामिक और मसाइल से भरपूर वीडियो और ये लेक्चर्स होते हैं जो कि आपके अलावा भी और जो है वो बहुत सारी बहनें होती हैं जो इससे अनअवेयर होती हैं, तो उनको बड़ी अवेयरनेस मिलती है और उनके बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम्स जो वो किसी से पूछना चाहती हैं, सवाल करना चाहती हैं, लेकिन उनके पास कोई आलिमा अवेलेबल नहीं होती है, तो वो उनको वीडियो के ज़रिए आपकी लाइकिंग और शेयरिंग के ज़रिए उनका घर बैठे उनका जो प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो जाता है। तो शुरू करते हैं आपको आज के लेक्चर के बारे में। तो आज का लेक्चर है कि नफली एतिकाफ़ क्या होता है और उसकी क्या क्या पाबंदियाँ हैं और वो कितनी देर तक का होता है। तो बहनों, नफिल एतिकाफ़ जो है वो आप कभी भी कर सकते हैं, कितनी भी देर का कर सकते हैं। अब जैसे कि सपोज़ ये है कि आप ये चाहती हैं कि मैं असर से लेके मगरिब तक का वक्त जो है एतिकाफ़ में बैठूं, तो उसके लिए आपने क्या करना है कि असर की नमाज़ पढ़नी है और उसके बाद नियत करनी है कि ए अल्लाह, मैं असर से लेके मगरिब तक जो है वो तेरे लिए एतिकाफ़ करती हूँ और तेरे लिए जो है वो मैं बैठ रही हूँ तेरे घर पर, तेरे दरवाज़े पर बैठी हूँ और मैं तेरे दर पर बैठी हूँ। और उसके अंदर फिर आपने क्या करना है, जो आपका दिल चाहे आप ज़िक्र करें, अस्कार करें, कुरान करीम की तिलावत करें। और अगर आप ये सब भी कर चुकी हैं, तो अगर आप थक गई हैं पढ़ पढ़ के या उसका ज़िक्र अस्कार करके, तो आपने क्या करना है कि खामोश बैठ जाना है। और आपकी ये खामोशी है, ये रोज़े की हालत में ये रोज़ेदार का जैसे सोना इबादत है, इसी तरह रोज़ेदार का खामोश रहना भी इबादत है। और इसके अलावा ये कि एतिकाफ़ में मोतकिफ़ का खामोश बैठना भी उस गुफ्तगू से ज़्यादा बेहतर और अफजल और औला है और बाइस अजर और सवाब है जो वो यानी या दुनियावी गुफ्तगू में अपना टाइम खर्च करे। तो एक बात। दूसरी बात ये है कि अगर आप ये चाहती हैं कि आप, उसके लिए आपको क्या करना है कि अपनी सहरी, या तो आपके घर में कोई है जो आपको अफ्तारी आपको दे दे, मगरिब के टाइम हो तो आपने वहीं बैठे रहना है और वहीं बैठ के अफ्तार करनी है, मगरिब की नमाज़ पढ़नी है, उसके बाद आप अपनी जगह से उठना है। एक तो ये हो गया असर से मगरिब तक। दूसरा तरीका ये है कि आप ये चाहती हैं कि चलो मैं सहरी में उठती हूँ और मैं ऐसा करती हूँ कि सहरी में सब घर वालों की सहरी बना दें और उनकी सहरी टेबल पे जो भी है जहाँ खाने की जगह वहाँ लगा दें, अपनी सहरी लेके अपनी सहरी अपने साथ रख ली। या अगर बहुत ज़्यादा टाइम है और अगर टाइम कम है तो आपने क्या कर लिया कि अपनी सहरी खा करके अपना चाय का कप और पानी की बोतल लेके जा नमाज पे आके बैठ गई। आपने 2 रकात नमाज सलातुत तौबा पढ़ी और ये नियत की कि ए अल्लाह, अब मैं जो हूँ वो एतिकाफ़ में बैठ रही हूँ और मैं इशराक के वक्त तक तेरे घर पर, तेरे दरवाज़े पर, तेरी चौखट पर बैठी हूँ और इतनी देर का मैं यानी सहरी से लेकर इशराक की नमाज तक जो है वो मैं मोतकिफ़ हूँ और मैं एतिकाफ़ कर रही हूँ। तो अब आपने क्या करना है, सहरी भी वहीं बैठ के करनी है, चाय भी पीनी है, पानी भी पीना है और फिर उसके बाद ज़िक्र और अस्कार करने हैं और उसके बाद फजर की नमाज़ पढ़नी है।
فجر کی نماز کے بعد پھر آپ نے اگین جو ہے وہ ذکر اذکار کرنے ہیں، قرآن کریم کی تلاوت کرنی ہے، اور جب تک کہ اشراق کا وقت داخل نہیں ہو جائے گا آپ نے مسلسل وہیں بیٹھے رہنا ہے۔ اور اگر اس صورت میں آپ کا وضو ختم ہو جائے تو آپ وضو کے لیے جا سکتے ہیں، لیکن اس کے بعد آپ نے وضو کے لیے جاتے ہوئے کوئی دنیاوی بات نہیں کرنی، کسی کے سوال کا جواب نہیں دینا، کہیں ادھر ادھر نہیں گھومنا ہے، بس سیدھے اپنے واش روم تک جانا ہے، وضو بنانا ہے اور واپس آ کے بیٹھ جانا ہے، اور اس کے بعد اشراق کی نماز تک آپ نے بیٹھے رہنا ہے مسلسل ذکر اور اذکار کے ساتھ، قرآن کریم کی تلاوت کے ساتھ۔ اس کے بعد آپ نے کیا کرنا ہے، آپ نے اشراق کی نماز پڑھنی ہے، اشراق کی نماز پڑھ کے پھر آپ فری ہو گئی، اب آپ کا اعتکاف ختم ہو گیا۔ دو صورتیں بتا دیں، عصر سے مغرب اور سحری سے لے کے اشراق تک کا، ٹھیک ہے، یہ ہو گیا۔ اس کے بعد تیسری صورت دیکھ لیں کہ آپ نے کیا کیا کہ آپ نے کہا کہ چلو میں ایسا کرتی ہوں کہ ظہر سے لے کر کے اب میں چونکہ نیند بھی پوری ہو چکی ہے اور آپ جیسے گھر کی بڑی خاتون ہیں اور آپ کے پاس کوئی اتنا زیادہ کام کی رسپانسبلٹی نہیں ہے، یا آپ کے گھر میں کوئی اور بھی کام کرنے والے لوگ ہیں، تو آپ نے کیا کیا، اپنا آرام وغیرہ کر کے آپ اٹھی، ظہر کی نماز پڑھی، ظہر کی نماز پڑھ کے اب آپ نے نیت کر لی کہ میں اے اللہ ظہر سے لے کر کے مغرب تک اعتکاف کے اندر ہوں اور میں معتکف ہوں، اور اب میں یہاں سے مغرب کی نماز پڑھ کے اٹھوں گی۔ تو اتنی دیر آپ نے کیا کرنا ہے، ظہر کی نماز پڑھنی ہے، اس کے بعد آپ کا اعتکاف شروع ہو جائے گا۔ جب نیت کھڑیں گی تو آپ کی ظہر کی نماز ہوگی وہ حالت اعتکاف میں ہوگی، عصر کی نماز ہوگی وہ حالت اعتکاف میں ہوگی، مغرب کی نماز ہوگی وہ حالت اعتکاف میں ہوگی۔ آپ کی 3 نمازیں حالت اعتکاف میں ہو جائیں گی، جو آپ کے لیے بہت بڑی عبادت اور سعادت کا باعث بنیں گی، ٹھیک ہو گیا۔ اب آپ نے کیا کرنا ہے، ظہر کی نماز پڑھنی ہے سکون کے ساتھ، تعدیل ارکان کے ساتھ۔ اس کے بعد آپ نے کیا کرنا ہے کہ پھر آپ نے جو ہے قرآن کریم کی تلاوت کرنی ہے، ذکر و اذکار کرنے ہیں، لیکن چونکہ ظہر سے لے کے مغرب تک کا وقت کافی اگر آپ کو طویل لگ رہا ہے اور بڑا لگ رہا ہے اور اس دوران آپ آرام کرنا چاہتی ہیں، تو آپ بے شک تکیہ لگا کر کے اور جو ہے آرام کر لیں، اور تھوڑا سا جو ہے وہ اپنی ٹانگیں وغیرہ سیدھی کر کے آرام سے تکیہ لگا کر کے بیٹھ جائیں، اور اس کے بعد آپ عصر کی اذان کا انتظار کریں، عصر کی نماز پڑھیں حالت اعتکاف میں، عصر کے بعد پھر ذکر اور اذکار کرتے ہیں، تسبیحات کریں، اگر خاموش ہیں تو خاموش ہیں، لیکن خدا را دنیاوی باتیں اور لایانی باتیں اور لغو باتوں سے پرہیز کریے گا، اور موبائل فون سے تو بالکل ہی دور رہیے گا، اور گھر والوں سے بھی اتنی بات کریے گا کہ اگر بوقت ضرورت ان کو کوئی چیز نہیں مل رہی ہے اور وہ آپ سے پوچھنا چاہ رہے ہیں کہ فلانی چیز کہاں رکھی ہے، تو آپ نے اس کا صرف مختصراً جواب دینا ہے، اس کے علاوہ اور کوئی زیادہ گپ شپ کرنے یا لمبی چوڑی بات کرنے کے چلو میں اعتکاف میں تو بیٹھی ہوں اب جو ہے وہ گپ شپ کر لیتے ہیں کیونکہ ٹائم بہت زیادہ ہے، تو ایسا نہیں کرنا، یہ گپ شپ کا وقت نہیں ہے، یہ بہت قیمتی وقت ہے، اور جو کہ آپ کو بہت قسمت سے ملا ہے، جب اللہ تعالیٰ نے آپ کو فراغت دے دی ہے، سہولت دے دی ہے، تو اب آپ نے کیا کرنا ہے، اس وقت کو اویل کرنا ہے۔ پھر آپ نے کیا کرنا ہے، عصر کی نماز پڑھ لینی ہے، عصر کے بعد ذکر اور اذکار کرنے، ضرورت کے تحت گھر والوں کی بات کا جواب دینا ہے، اس کے علاوہ غیر ضروری طور پر اپنی جگہ سے نہیں اٹھنا، سوائے اس کے کہ آپ کا وضو ختم ہو جائے یا آپ کو واش روم جانے کی ضرورت ہو، تو راستے میں وہ اپنے کمرے سے لے کر کے واش روم جانے تک اور واش روم سے لے کر واپس آنے تک آپ نے کسی کی بات نہیں کرنی ہے، کسی کی بات کا جواب نہیں دینا ہے، کوئی بھی ایسا کام نہیں کرنا ہے جس سے آپ کا اعتکاف فاسد ہو جائے۔ اس کے بعد آپ نے کیا کرنا ہے، واپس دوبارہ اپنی جگہ پر آ کر کے بیٹھ جانا ہے، پھر مغرب کا انتظار کرنا ہے، اور مغرب کی اذان ہو جائے گی، روزہ کھولنا ہے وہیں بیٹھے بیٹھے، اور اس کے بعد روزہ کھول کر کے نماز پڑھ کے، اور پھر آپ کا یہ نفلی اعتکاف جو آپ نے ظہر سے لے کے مغرب تک کا نیت کی تھی اور اللہ کو یہ ٹائم دیا تھا، تو یہ ٹائم آپ کا مغرب کی نماز کے ساتھ ہی ختم ہو جائے گا۔ تو یہ تھی 3 صورتیں کہ جو ظہر سے لے کے عصر تک کرنا چاہے تو وہ عصر تک کر لے، اگر ظہر سے لے کے مغرب تک کرنا چاہے تو مغرب تک کر لے، اور اگر عصر سے مغرب کرنا چاہ رہے تو عصر سے مغرب کر لے، اگر صبح فجر سے اشراق تک کرنا چاہ رہے تو فجر سے اشراق کر لے، اگر سحری سے اشراق تک کرنا چاہ رہے تو سحری سے اشراق تک کر لے، اگر مغرب کی نماز کے بعد تراویح کے ساتھ شروع کرنا چاہ رہے تو 10-11 بجے تک، 12 بجے تک، جتنی اس کی طاقت ہو، جتنی اس کی توفیق
مستحق ہو وہ اس وقت تک بیٹھ سکتا ہے. تو اس آپ کی مرضی ہے, آپ کی سہولت ہے. انشاءاللہ امید ہے کہ آپ کو یہ جو ہے لیکچر پسند آئے ہوگا, یہ مسائل سمجھ میں آئے ہوں گے. انشاءاللہ آپ کے لیے یہ بہت زیادہ فائدہ مند ہوں گے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.